चौक साहब ये फरमाइएगा सर कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख्याल ये है कि जो सुकम रह गए थे आइन के अंदर, और जाहिर है आइन 1973 में बना और अब उसको तकरीबन 51 साल हो गए हैं, और इस अरसे के अंदर ज़ाहिर चीज़ों को बदलना चाहिए। इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है, तो अगर उसको इवॉल्व किया जा सकता है, अगर बेहतर बनाया जा सकता है, बल्दियाती अदारे ठीक किए जा सकते हैं, बल्दियाती अदारों को बाकायदा इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, तो हर्ज क्या है? तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों ये महसूस हो रहा है कि आइन को दफन किया जा रहा है? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो सर आपने बड़ा अफसरदा कर दिया हमें कि इतनी मौसर आवाज जो है वो आपने कहा मेरा आखिरी प्रोग्राम है, तो यकीनन बहुत दुख भी हो रहा है, इसलिए कि आपने हमेशा आपसे इख्तिलाफ भी रहा है, आपसे आपकी बहुत सारी चीज़ों से कि जो है वो लोगों की उसमें हिमायत भी रही है, लेकिन मुझे हैरत हो रही है कि आप क्यों छोड़ रहे हैं। पहली बात तो ये है, ये आपको बताना होगा कि आपकी वजह से तो आपका एक प्रोग्राम ऐसा था कि लोग जो है ये मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा, और प्राइवेटली डायरेक्ट कन्वर्सेशन है, तो मैं चाहूंगा कि आप मुझे प्राइवेटली फोन कर ले, मैं आपको बता दूंगा। लेकिन सर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये प्लेटफॉर्म है, ज़ाहिर है नेशनल टेलीविजन है, तो आप सिर्फ मौजू पर रहें तो ज्यादा अच्छा है। बाकी मैं हाजिर हूँ, कोई ऐसा इशू नहीं। जी नहीं, बहुत शुक्रिया। ये वैसे ये बात आपको आखिर में बतानी चाहिए थी, क्योंकि हमें बड़ा अफसरदा कर दिया आपने। बहरहाल चले, देखिए ये जो 27वीं आईनी तरमीम लेकर आ रहे हैं ना, या तो ये कि इनकी सारी शकें ये खोल कर रख देते आवाम के सामने और बता देते थे कि ये चीजें जो है ये आवाम के फायदे में, क्योंकि जो 26वीं आईनी तरमीम देखते हैं ना, तो वो आवाम को इंसाफ नहीं दे रही है। जितनी भी आपकी अदालतें हैं वो इंसाफ देने में नाकाम रही हैं। अब जो 27वीं तरमीम की ये बात हो रही है, जैसे आर्टिकल 8 में ये तरमीम ला रहे हैं। आर्टिकल 8 इंसानी बुनियादी हकूक है, और आर्टिकल 119 कहता है कि अगर कोई इंसानी बुनियादी हकूक के खिलाफ कोई कानून साजी होगी तो कोई भी हाई कोर्ट उसको रोक सकता है। तो आप बुनियादी हकूक ही खत्म कर रहे हैं 8वीं तरमीम उसमें, आर्टिकल 8 में तरमीम करके आप बुनियादी हकूक खत्म कर रहे हैं। तो ये इख्तियार हाई कोर्ट से भी चला जाएगा। आवाम क्या करेगी? इसी तरह जो आर्टिकल 200 है कि जो जजेस साहिबान है पहले से इतना बुरे हाल है, बगैर उनकी मर्जी के सदर मुमलिकत जो है उनके ट्रांसफर कर सकता है। अब देखें ये कौन जज होगा जो हुकूमत के खिलाफ फैसला दे सकेगा? तो आप तो अदालती हमारा जो अदालती निज़ाम है वो तो पूरी दुनिया के अंदर सबसे लोएस्ट उस पर आ गया है इंसाफ देने में, और अब जो मजीद तरमीम आप करेंगे तो ये तो कोलैप्स कर जाएगा। आवाम किधर जाएगी? ये सबसे बुनियादी चीज है। छोड़े ये बातें कि इधर उधर ये हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। आपने एक निसाब लाना है, आप उसके लिए तरमीम करें। आप कहें कि जी हमने एक निसाब लाने के लिए हम तरमीम करें, आप तो पूरा हुलिया चेंज कर रहे हैं। आप एजुकेशन आप ले रहे हैं, हेल्थ में आप तरामीम लेकर आ रहे हैं, आप सोशल वेलफेयर में आप तरामीम लेकर आ रहे हैं। आप करना क्या चाहते हैं? आप कहते हैं जी हमारे पास पैसे कम पड़ गए, आप अपने खर्चे क्यों नहीं कम करते हैं? आपके पास जो है आप तनख्वाहें आपकी बढ़ती हैं, आपके वजीर आजम हाउस के अखराजात बढ़ते हैं, सदारती माल के अखराजात बढ़ते हैं, आपने तनख्वाहें बढ़ा दी, कौमी असम्बली सूबाई उसकी सेनेट की, तो आप अपने अखराजात तो कम नहीं करते, आप सूबों के और मजीद जो सूबों के फंड है उसमें भी आप कटौती करेंगे। पहले ही सूबे रो रहे हैं, 2 सूबे तो बिल्कुल देखा ना दहशतगर्दी के उस पर लगे हुए हैं, यहाँ तो आग लगी हुई है, उनके फंड भी उसमें भी आप कटौती करेंगे। आपने पहले कौन सी कमिटमेंट पूरी की है? जो 100 बिलियन रुपए की जब फाटा का मर्जर हो रहा था, सारे सूबों ने मिलकर बैठ के कहा 100 अरब हम देंगे सालाना। कोई दिया है किसी ने? कब पूछा है उसके बारे में कि क्यों नहीं दे रहे हैं आप? और इसी तरह ये जो चीजें हैं, मेरा नहीं ख्याल है कि जो 26वीं तरमीम में जो चीजें रह गई थी, जो करना चाहते थे, आप 27वीं तरमीम में लाकर बेड़ा गर्क कर देंगे पूरे सिस्टम का, और मेरे ख्याल से आवाम के लिए तो ये अजीमत ही होगा। मुश्किल देखिए, जब पाकिस्तान बना था 1947 में, तो 1973 तक हमें कोई आइन पसंद नहीं आया, और 26 साल पाकिस्तान जो है एक आइन की जुस्तजू में लगा रहा, और उस दौरान को आइन बना भी, फिर फौरी तौर पर उसको तोड़ भी दिया गया। यानी आप ये समझें कि 1973 तक पाकिस्तान के अंदर कोई मुत्तफिका आइन बन नहीं सका था। फिर 1973 में एक आइन बना। अब 52 साल हो गए, हमें वो आइन पसंद नहीं आ रहा। उसमें से हर साल 1.5 साल के बाद कोई ना कोई ऐसी चीज होती है जो हमें चुभने लगती है, और हम उसको ठीक करना शुरू कर देते हैं। ये कब एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान मुत्तफिक हो जाएगा कि ये आइन हो गया है,
اب یہ 100% فائنل ہے، اس کے اوپر ہم نے عمل درآمد کرنا ہے، کیونکہ عمل درآمد کا وقت تو ابھی آیا ہی نہیں، ابھی تو ہم صرف ڈرافٹ ہی کر رہے ہیں، کبھی ڈرافٹ کر رہے ہیں، کبھی خراب کر رہے ہیں، کبھی پھر خراب کر رہے ہیں، پھر کبھی ٹھیک کر رہے ہیں. تو یہ وقت کب آئے گا کہ یہ مکمل ہو جائے آئین اور سب کو اس کے اوپر تسلی ہو جائے اور پھر اس کے بعد کام سٹارٹ کریں؟ چودھری صاحب، جب پہلی دفعہ آئین آیا تھا تو وقت آ گیا تھا، لیکن آئین ایک لیونگ ڈاکیومنٹ ہے جو گرو کرے گا، جو ایوالو کرے گا، جس سے کمیاں کوتاہیاں ختم کی جائیں گی اور بہتر آپ کو اس چیز کے لیے، اس وارفیئر کے لیے تیار کیا جائے گا جو آج 5th جنریشن وارفیئر آج ہے. مجھے بتائیں، جب آئین بنی تھی کیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس تھا؟ جب آئین بنا تھا تب کیا اے آئی کی وارز تھی؟ تب کیا یہ ہائیڈرو جو وار سسٹم پورا بن گیا، کیا یہ تھا؟ آئین از اے ڈاکیومنٹ، اٹ از اے لیونگ ڈاکیومنٹ اینڈ اٹ ول ایوالو، اور ہر آنے والے دن سے ایوالو کرے گا. میں شوکت صاحب کی بات سن کے مجھے حیرانگی ہوئی، انہوں نے شاید جو ہمارے پرانے پروگرامز یا میرے پچھلے پروگرامز دیکھے نہیں، جس میں میں نے اس کا بڑا کلیئر بتایا کہ آپ کا جو یہ 22ویں ترمیم ہے یہ کن چیزوں کو ٹچ کر رہی ہے. آئی تھنک انہوں نے صوبوں کی بات کی، تو ہم تو شوکت زئی صاحب جو بات کر رہے ہیں ہم اس کو ایڈریس کر رہے ہیں، اور وہ اس طرح کر رہے ہیں کہ این ایف سی ایوارڈز میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک صوبہ اس سال اس کی یہ پاپولیشن ہے، اگلے سال 30% بڑھ جائے تو آپ کو 30% اس کا حساب دے دو. ہم کیا بات کرتے ہیں کہ ایک لو لیول، ایک لوسٹ لیول پہ جو لاسٹ انہوں نے ریسیو کیا ہے، ان کو جو فنڈ ملا ہے اس سے نیچے نہیں جائیں گے، اور وہ صوبے جن کو کم پیسے مل رہے ہیں ان کے مسئلے اور مسائل ایڈریس کر کے ان کو ہم دیکھیں گے کہ بھائی کیٹر کیا جائے گا اور اس کے مطابق دیا جائے گا. اس میں پنجاب کا شاید حصہ کم ہو، لیکن پی پی کا اور جو بلوچستان ہے اس کا حصہ بڑھے گا ہی، کم نہیں ہوگا. دوسرا دیکھیں، اگر ہم جب یہ ساری باتیں کرتے ہیں تو وائی ڈو وی لیو جی بی اینڈ کشمیر آؤٹ آف اٹ؟ وائی ناٹ پٹ دیم ان ڈیبیٹ کہ اگر ایک پول بن رہا ہے تو اس میں این ایف سی اس پول میں جی بی اور کشمیر کا کیوں نہ جائے؟ لیکن آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ اپنی تنخواہیں کم کر دیں، یہ کر دیں، ان کو شاید بیسک کور پرابلم ہی نہیں پتا. اس ملک میں 24 کروڑ لوگ ہیں یا 50 کروڑ اگر آبادی ہے، تو الیکٹڈ لوگ جو تنخواہ لیتے ہیں یا الیکٹڈ لوگ جو ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ صرف 1200 لوگ ہیں، اونلی 1200 پیپل. کیا وہ سسٹم کے ساتھ جسٹ ہے؟ وہ نہیں ہے کہ 12 لوگ 25 کروڑ لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. تو ہم نے کہا کہ جب اوریجنلٹی، ڈیولوشن آف پاور کی جب ہم بات کریں گے تو ہم جب ان کو آئین میں ڈالیں گے تو انشاءاللہ اس سے آپ کے عوامی نمائندے زیادہ ہوں گے اور آپ کے پاس بہتر ایک سکوپ آئے گا کہ آپ ان چیزوں کو ایڈریس کر سکیں. پھر آپ دوسری بات میں بتاؤں کہ آپ نے انہوں نے بات کی کہ صوبے، دیکھیں آپ کا سارا پیسہ لے جاتا صوبے. آپ جو جنگ لڑی شروع ہوئی بھی ہے، وار آن ٹیرر ہے، جو آپ کے افواج لڑ رہے ہیں، جو ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں، مجھے بتائیں کہ وہ پیسہ ان کی جنگ کے لیے، چیزوں کے لیے، نیسیسٹی کے لیے ہمارے پاس نہیں ہے. اس لیے کہ صوبوں کو اگر چلا جائے تو آپ نے ایک میکنزم بنانا ہے کہ آپ نے ادھار لے کر ہر دفعہ آگے نہیں چلانا. آپ نے وی ہیو ٹو کم اپ ود اے فارمولا اور ود اے سولوشن دیٹ از سسٹینیبل، اینڈ دیٹ از سسٹینیبل فار اینی گورنمنٹ، فار اینی کنٹری. تو وہ سسٹینیبلٹی کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ چوہدری صاحب جس سے انشاءاللہ بہتری آئے گی، کوئی خراب نہیں کوئی چیز ہوئے گی. اور میں ایک چیز بڑے وثوق سے بار بار یہ کہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک شک بھی اس پورے جو انشاءاللہ جو آئے گا، جب پرسوں لے ہوگا، فرائیڈے کو کل لے ہوگا، تو آپ دیکھیں گے ناٹ ایون اے سنگل تھنگ، اس کے اوپر تنقید برائے تنقید کر سکتے ہیں، لیکن یہ کوئی چیز نہیں کہہ سکتا کہ وہ کہ ایسا کوئی چیز لے کے آ گئے ہیں جو جمہوریت کو کمزور کر رہا ہے یا پاکستان کو کمزور کر رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہم نے انکارپوریٹ کی ہیں اور جو ایک ڈاکیومنٹ فائنل شکل لے رہا ہے اور لے گا انشاءاللہ، اس سے جمہوریت مضبوط ہوگی، اس سے ملک مضبوط ہوگا، اس سے ادارے مضبوط ہوں گے، اور آپ اس وارفیئر کے لیے تیار ہو جائیں گے جو اس دہائی میں ہو رہی ہے. اینڈ یو ول بی آن یور اون فیٹ ڈیفینڈنگ یور کنٹری اینڈ پروٹیکٹنگ دا پیپل آف پاکستان. جی بالکل ٹھیک. میں نے بریک لے دی. شوکت صاحب آپ کے پاس سوال چھوڑا ہو کہ دیکھیں آئین کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے یا دو پارٹیز کا نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی بیٹھ کے فیصلہ کر لیں، یہ آپ کا بھی اتنا ہی آئین ہے. تو آپ کیوں نہیں انوالو ہوتے، کیوں نہیں ان سے بات کرتے اور ایک کنسنسس کے ساتھ چیزوں کو تبدیل کرتے تاکہ سب کے لیے ایکسیپٹیبل ہو؟ اب اگر یہ تبدیلیاں ہو جاتی ہیں تو آپ سارے سڑکوں پہ آئیں گے یا پھر آپ احتجاج کریں گے، تو اس تبدیلی کا کیا فائدہ کہ جس سے سب لوگ متفق نہ ہوں؟ تو آپ اتفاق رائے کے اندر شامل کیوں نہیں ہو رہے؟ چھوٹی سی بریک کو، بریک کے بعد دوبارہ ضرورت ہے.